اللہ الرحمن الرحیم الحمد للّہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة على رسوله محمد وآلہ و علیہ و اجمعین الحمد للّہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں رب العالمین جو سارے جہانوں کا رب ہے والعاقبت اور اچھا انجام للمتقین پرہیزگاروں کے لیے ہے والصلاة اور رحمت کاملہ ہو على رسول محمد اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر و عالیہ و اصحاب ہی اجمعین اور آپ کی آل اور آپ کے تمام صحابہ پر مصنف نے اپنی کتاب کی ابتدا بسم اللہ اور الحمدللہ سے کی تین وجہ سے نمبر ایک تاکہ قرآن مجید کی ابتدا ہو جائے کیونکہ قرآن مجید کی ابتدا بھی بسم اللہ اور الحمدللہ سے ہے نمبر دو تاکہ حدیث شریف کی اتباع ہو جائے حدیث میں ہے کہ جو ہر دیشان کام جو بغیر بسم اللہ کے شروع کیا جائے ناقص ہوتا ہے اور اس طرح کی حدیث الحمدللہ کے بارے میں بھی ہے اور تیسری وجہ یہ ہے تاکہ سلف صالحین کی پیروی ہو جائے کیونکہ وہ بھی اپنے کاموں کی ابتدا بسم اللہ اور الحمدللہ سے کرتے تھے مصنف نے اپنی کتاب کی ابتدا بسم اللہ اور الحمدللہ سے کی تین وجہ سے نمبر ایک تاکہ قرآن مجید کی ابتدا ہو جائے کیونکہ قرآن مجید کی ابتدا بھی بسم اللہ اور الحمدللہ سے ہے نمبر دو تاکہ حدیث شریف کی اتباع ہو جائے حدیث میں ہے ہر ذیشان کام جو بغیر بسم اللہ کی شروع کیا جائے ناقص ہوتا ہے اس طرح کی حدیث الحمدللہ کے بارے میں بھی ہے اور تیسری وجہ یہ ہے تاکہ سلف صالحین کی پیروی ہو جائے کیونکہ وہ بھی اپنے کاموں کی ابتدا بسم اللہ اور الحمدللہ سے کرتے ہیں الحمدللہ حمد کا معنی ہے کسی کی اختیاری خوبی پر زبان سے اس کی تعریف کرنا اور مدح کہتے ہیں کسی کی غیر اختیاری خوبی پر زبان سے اس کی تعریف کرنا اور شکر کہتے ہیں ایسا فعل جو منعم کی تعظیم پر دلالت کرے اس کے منعم ہونے کی وجہ سے حمد کہتے ہیں کسی کی اختیاری خوبی پر زبان سے اس کی تعریف کرنا مدح کہتے ہیں کسی کی غیر اختیاری خوبی پر زبان سے اس کی تعریف کرنا اور شکر کہتے ہیں وہ فعل جو منعم کی تعظیم پر دلالت کرے اس کے منعم ہونے کی وجہ سے خواہ وہ فعل دل سے ہو آزا سے ہو یا زبان سے ہو للہ اللہ کہتے ہیں اس ذات کو جو واجب الوجود ہے یعنی جس کا وجود ضروری ہے اور جو تمام صفات کمال کو جامع ہے اللہ اس ذات کو کہتے ہیں جو واجب الوجود ہے یعنی جس کا وجود ضروری ہے اور وہ تمام صفات کمال کو جامع ہے رب تربیت سے ہے بمانے کسی شے کو کمال تک بتدریج پہنچانا تربیت کہتے ہیں کسی چیز کو کمال تک بتدریج پہنچانا العالمین عالم کی جمع ہے عالم کہتے ہیں ما یعلم و بحش جس سے کوئی شے جانی جائے اللہ تعالیٰ کے ما سوا ہر چیز کو عالم کہا جاتا ہے کیونکہ اس سے اللہ کی پہچان ہوتی ہے عالمین جمع ہے عالم کی عالم کہتے ہیں ما یعلم و بحش جس سے کوئی شہ جانی جائے اللہ کے ما سوا ہر چیز کو عالم کہا جاتا ہے کیونکہ اس سے اللہ تعالیٰ کی پہچان ہوتی ہے والعاقبت للمتقین اللمتقین کا کے لام مضاف محضوف کے عوض میں ہے اصل میں ہے خیر العاقبت اچھا انجام متقین جمع ہے متقی کی متقی کہتے ہیں جو فرائض واجبات اور سنن کو پابندی سے ادا کرے اور صغیرہ کبیرہ گناہوں سے بچے العاقبہ اس کا مضاف محضوف ہے اصل میں ہے خیر العاقبت اچھا انجام متقین جمع ہے متقی کی متقی کہتے ہیں جو فرائض سنن واجبات کی پابندی کرے اور صغیرہ کبیرہ گناہوں سے بچے سلاد کا لغوی معنی ہوتا ہے دعا اور نسبت کے مختلف ہونے سے اس کے معنی مختلف ہو جاتے ہیں چنانچہ اللہ کی طرف نسبت ہو تو اس کا معنی رحمت اور بندوں کی طرف نسبت ہو تو اس کا معنی طلب رحمت فرشتوں کی طرف نسبت ہو تو اس کا معنی استغفار اور چرند پرند کی طرف نسبت ہو تو اس کا معنی ہوتا ہے تسبیح و تحلیل سلاد کا معنی دعا ہے لیکن اس کے نسبت کے مختلف ہونے سے اس کے معنی مختلف ہو جاتے ہیں چنانچہ اگر اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف ہو تو مراد ہوتی ہے رحمت اور اگر بندوں کی طرف نسبت ہو تو مراد ہوتی ہے طلب رحمت اور اگر فرشتوں کی طرف نسبت ہو تو مراد ہوتی ہے استغفار مراد استغفار ہوتا ہے اور اگر چرند پرند کی طرف نسبت ہو تو اس کا معنی تسبیح و تحلیل ہوتا ہے رسول اس انسان کو کہتے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ مخلوق کی طرف بھیجے تاکہ وہ اللہ کے احکام کی مخلوق تک تک تبلیغ کر سکے آل اصل میں اہل تھا ہا کو حمزہ کیا پھر حمزہ کو باقاعدہ آمن الف کیا تو آل ہو گیا آل سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج متحرات اور آپ کے خاندان ہے اور ایک قول کے مطابق ہر متقی مسلمان آپ کی آل میں شامل ہے اصحاب جمع ہے صاحب کی صحابی اس کو کہتے ہیں جس نے بحالت ایمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہو اور بحالت ایمان اس کی وفات ہوئی ہو تو رسول کہتے ہیں اس انسان کو جس کو اللہ تعالیٰ مخلوق کی طرف بھیجیں اپنے احکام کی تبلیغ کے لیے اور آل اصل میں تا اور اہل ہا کو حمزہ کیا تو اعل ہو گیا پھر دوسرے حمزہ کو باقاعدہ آمنہ الف کیا تو آل ہو گیا آل سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج متحرات اور آپ کے خاندان کے لوگ ہیں اور ایک کول کے مطابق ہر متقی مسلمان آپ کی آل میں شامل ہے اصحاب جمع ہے صاحب کی صحابی اس کو کہتے ہیں جس نے بحالت ایمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہو اور بحالت ایمان آپ کی وفات ہوئی ہو اس کا ترجمہ پھر کرتے ہیں الحمد للہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں رب العالمین جو جہان والوں کا رب ہے اور اچھا انجام ہے پرہیزگاروں کے لیے والصلاة اور رحمت کام اللہ علیہ رسول محمد محمدن اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر و اور آپ کے آل پر و اصحاب اجمائین اور آپ کے تمام صحابہ پر